अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम हाज़िरान गिरामी, जैसे कि आप जानते हैं कि हमारे चैनल पर 30 दिन 30 वीडियो के उन्वान से सेशन चलाया जा रहा है और माशाल्लाह उसी सिलसिले का हमारा वीडियो है। देखिए, जो इंसान रोज़ा होता है और रोज़े के जो फ़वाइद और समरात हैं वो उसको तभी हासिल होते हैं जब वो तमाम तर पाबंदियों के साथ जो रोज़ा रखता है। जैसे कि कोई डॉक्टर है और डॉक्टर मरीज से ये कहे कि डॉक्टर कि तुम अगर परहेज करोगे तो तुम्हारा इलाज दुरुस्त होगा और परहेज नहीं करोगे तो इलाज दुरुस्त नहीं होगा। तो डॉक्टर ने जो परहेज बताया होता है वो परहेज अगर मरीज नहीं करेगा और बगैर परहेज करे के वो सिर्फ दिखाता रहेगा और डॉक्टर के पास जाता रहेगा। अब डॉक्टर बार बार कह रहा है कि इन चीज़ों की परहेज करो तब तुम्हें फायदा होगा, और मरीज जो है वो परहेज करने के बजाय सिर्फ डॉक्टर के पास जा रहा है और उसके बाद से गोलियां ले रहा है और खा रहा है और परहेज कोई नहीं कर रहा। तो अब आप जरा सोचिए, क्या वो मरीज कभी सेहतमंद होगा? बिल्कुल नहीं होगा, बल्कि बाज़ औक़ात तो होगा कि नुकसान हो जाएगा, यानी कि उसकी सेहत और ज़्यादा ख़राब होने का अंदेशा है। तो इसी तरीके से ये रोज़ा जो है ये ईमान वाले के लिए दिली एतबार से और रूहानी एतबार से पाकी और सफाई का ज़रिया है। तो रोज़ा उन पाबंदियों के साथ रखा जाएगा जिन पाबंदियों के साथ रखने के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया है, और उन चीज़ों से बचा जाएगा जिन चीज़ों से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बचने का हुक्म दिया है। तो ये रोज़ा हमारी ज़िंदगी में असर दिखाएगा, यानी हमारे बदन के लिए, हमारी रूह के लिए पाकी, सफाई और तहारत का ज़रिया बनेगा। वो समरात, वो बरक़ात हमें हासिल होंगे जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाए हैं। लेकिन वो कब होगा? जबकि हम तमाम तर परहेज़ों के साथ रोज़ा रखेंगे, उन तमाम तर अहकामात को फॉलो करेंगे, उसके मुताबिक अमल करेंगे जिसके मुताबिक अमल करने का नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम उन चीज़ों को जानेंगे कि क्या चीज़ें रोज़ादार के लिए मकरूह हैं। ये तकरीबन 22 चीज़ें इसमें बयान करेंगे, और इसमें शादीशुदा हजरात के लिए छठी चीज़ और 19वीं चीज़ बहुत अहम है, और जो गैर शादीशुदा हैं तो उनके लिए 20वीं चीज़ बहुत अहम है। तो सभी अहबाब से गुजारिश है कि इस वीडियो को ध्यान से सुने, तवज्जो से सुने और समझने की कोशिश करें और इसके मुताबिक अमल करें, तो हम तमाम को ये बरक़ात और वो रहमतें हमें भी हासिल हो सकती हैं जबकि हम इन तमाम तर चीज़ों पर अमल करेंगे। तो आइए जानते हैं वो चीज़ें क्या हैं। तो ये 22 चीज़ें हैं, बहुत मुख्तसर अंदाज और बहुत जल्दी मैं आप हजरात के सामने इसको बयान कर दूंगा। तो आइए जानते हैं उसमें कि सबसे पहली चीज़ है कि बिला उज़्र शरई किसी औरत का अपने बच्चे के लिए कोई चीज़ चबा करके दे देना। अगर उज़्र हो तो बात अलग है, अगर उज़्र नहीं है तो चबाना नहीं चाहिए, रोज़े को मकरूह करने वाली चीज़ है। तो ये जो चीज़ें चल रही हैं तो मकरूहात रोज़ा हैं। तो ये बिला उज़्र बच्चे को कोई चीज़ चबा करके देना या औरत के लिए जो है मकरूह है। दूसरी चीज़, खाने की लज्जत को मालूम करने के लिए वो शोरबा वगैरह चख करके देखना। तीसरी चीज़, रोज़ेदार के लिए शहद, घी या तेल वगैरह अपनी ज़बान से चखना, ये भी जो मकरूह है, क्योंकि इन चीज़ों के हलक में जाने का अंदेशा होता है, और अगर हलक में नहीं जाती हैं तब तो मकरूह है, और अगर ये चीज़ें हलक के अंदर चली जाती हैं तब तो रोज़ा जो है टूट जाएगा। चौथी चीज़ है गोंद चबाना। पांचवी चीज़ जो अक्सर लोग पूछते हैं कि मुंह में बहुत सारा थूक जमा करके एक साथ निगलना, जैसे होता है ना, बहुत सारे अहबाब करते हैं, एक सारा थूक मुंह में जमा कर लिया और फिर जो एक साथ निगल लिया। तो ये इस तरीके से करना ये रोज़ेदार के लिए मकरूह है। और मैंने जैसे ही कहा था कि शादीशुदा हजरात के लिए खास तौर से छठी चीज़ और 19वीं चीज़ बहुत अहम है, तो उसके अंदर देखिए छठी चीज़ आ गई। रोज़ेदार के लिए ये बात मकरूह है कि बीवी के होठों का बोसा ले, ये रोज़ेदार के लिए मकरूह है, खा नफ्स पर काबू हो या ना हो। हाँ, होठ के अलावा कोई और अगर जगह है तो वहां पर जो है बोसा ले सकते हैं, लेकिन वो तब तक की इजाज़त है जब तक कि नफ्स पर जो है काबू हो। अगर नफ्स पर काबू नहीं है तो फिर वो चीज़ भी जो है मना की गई। लेकिन हदीस है, जैसे बुखारी शरीफ किताबुस्सौम के अंदर है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोज़े की हालत में अपनी ज़ौजा मोहतरमा का जो है बोसा लिया करते थे, पेशानी वगैरह का। तो ये सहीहैन के अंदर ये हदीस मौजूद है, तो आप ले सकते हैं। लेकिन बीवी के होठों का बोसा लेना ये जो है मकरूह है, इससे जो एहतियात करना चाहिए। सातवीं चीज़ है पसना लगाना, ये उस वक्त तक मकरूह है जबकि मरीज को कमजोरी होने का अंदेशा हो, यानी जिसको पसना लगा रहा है कमजोरी बहुत ज्यादा होने का अंदेशा हो, तो उस वक्त में ये उसके लिए मकरूह है। आठवीं चीज, ऐसा काम रोजे की हालत में करना कि जिसके करने से उसको एक गालिब गुमान हो कि अगर मैं ये काम करूंगा तो मुझे कमजोरी लाहिक हो जाएगी और मैं बहुत ज्यादा कमजोर हो जाऊंगा, तो ये काम करना भी जो है मकरूह है। नवी चीज है कुल्ली और नाक में पानी डालने के अंदर बहुत ज्यादा मुबालगा करना, तो ये मकरूह है,
کہ غرارہ وغیرہ کر رہے ہیں، مبالغہ کرتے جا رہے ہیں، تو ایسے حالات میں اگر پانی حلق کے اندر اتر گیا تو روزہ ٹوٹ جائے گا، لیکن مبالغہ کرنا بھی جو ہے مکروہ ہے۔ 10ویں چیز ہے روزے کی حالت میں پانی میں دیر تک رہنا، چاہے وہ حوض میں ہو یا پھر حمام کے اندر ہو یا پھر کہیں بھی پانی کے اندر بیٹھا ہوا وغیرہ ہو، تو پانی میں دیر تک کا رہنا یہ جو ہے مکروہ ہے۔ 11ویں چیز روزے کی حالت میں پانی میں کھیلنا، یہ بھی جو روزہ دار کے لیے مکروہ ہے، کیوں تو اندیشہ ہوتا ہے کہ پانی حلق میں منہ میں چلا جائے گا، پھر اس سے حلق میں چلا جائے گا، اگر حلق میں گیا تو روزہ ٹوٹ جائے گا، اور تو بہتر یہ ہے کہ روزہ دار پانی میں کھیلنے سے احتیاط کرے۔ اب 12ویں چیز اس کی ہے کسی بھی چیز کا منہ میں ڈال کر کے چبانا، چاہے وہ کھائے جانے والی ہو یا بغیر کھائے جانے والی ہو، کیونکہ ایسی صورت میں اس چیز کے حلق میں اترنے کا امکان ہوتا ہے، تو اس لیے روزہ دار کے لیے مکروہ ہے۔ یہ 12 چیزیں ہو گئی۔ 13ویں چیز ہے غسل واجب ہو اور صبح صادق ہونے کے بعد بھی نہ نہایا ہو اور بلا عذر غسل جو تاخیر سے کرنا یہ مکروہ ہے، لہذا اس سے بھی جو بچنا چاہیے۔ 14ویں چیز ہے اشیاء خردروس، یعنی کھانے کی پینے کی چیزیں خریدتے وقت چکنا مکروہ ہے، جیسے کرانہ کی دکان پہ گئے یا پھر کسی پھل فروٹ کے ٹھیلے پہ گئے تو اس وقت میں یہ چیزیں مکروہ ہوتی ہیں، جبکہ اور غبن کا اندیشہ بھی ہوتا ہے، کیونکہ یہ بلا ضرورت بلا عذر چکنا لازم آئے گا، جو فقہاء کرام کے نزدیک کیا ہے یہ مکروہ ہے، تو لہٰذا بلا عذر نہیں چکنی چاہیے۔ اب 15ویں چیز ہے روزے کی حالت میں لڑنا جھگڑنا گالی دینا، چاہے پھر انسان سے ہو یا کسی جانور وغیرہ سے ہو، جانور وغیرہ کے ساتھ مار پیٹ کرنا یا اس کو گالیاں دینا، یہ جو روزے کی حالت میں مکروہ ہے۔ 16ویں چیز ہے روزے کی حالت میں ٹوتھ پیسٹ یا کسی اور منجن کا استعمال کرنا، کیونکہ روزہ ہونے کی حالت میں ٹوتھ پیسٹ یا منجن کا استعمال کرنا مکروہ ہے، کیونکہ اس کے ذرات کا حلق میں جانے کا اندیشہ ہوتا ہے، اگر اس کے ذرات حلق کے اندر چلے جاتے ہیں تو ایسی حالت میں روزہ جو ہے ٹوٹ جاتا ہے۔ اور اس میں 17ویں چیز ہے فسد کرنا، یعنی کسی مریض کو اپنا خون دینا، جو آج کل اس کو بلڈ ڈونیٹ کہیں گے، جو بہت سارے لوگ جو ہے دینے کے لیے ترغیب دیتے ہیں، تو روزے کی حالت میں دینا ہے مکروہ ہے، اس لیے کہ روزہ دار کو ایسے حالات میں بہت زیادہ کمزوری ہونے کا اندیشہ لاحق ہوتا ہے، تو اس لیے روزہ دار کو نہیں دینا چاہیے۔ 18ویں چیز ہے روزے کی حالت میں غیبت کرنا چغلی کرنا، یہ ویسے بھی بہت زیادہ حرام چیزیں ہیں، اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں بھی اس کو منع کیا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں اس کو منع فرمایا ہے، تو لہٰذا روزے کی حالت میں اس کی حرمت اور زیادہ بڑھ جاتی ہے، تو روزہ دار کے لیے روزہ تو نہیں ٹوٹے گا چغلی اور غیبت کرنے سے، لیکن روزہ مکروہ ہو جائے گا، لہٰذا چغلی غیبت جھوٹ ان تمام تر چیزوں سے پرہیز کرنا چاہیے۔ 19ویں چیز جیسے کہ میں نے کہا تھا کہ شادی شدہ احباب کے لیے 6 اور 19ویں، یاد ہے نا آپ کو 6 اور 19ویں، اور غیر شادی شدہ حضرات کے لیے 20ویں چیز کہا تھا، تو روزہ دار حضرات کے لیے 19ویں چیز بہت اہم ہے، اور وہ یہ ہے کہ روزے کی حالت میں دوائی جماع کے افعال کرنا، مثلا بوسہ لینا، شہوت سے دیکھنا، شہوت انگیز خیالات کا دل دماغ کے اندر لانا، بیوی کو شہوت سے دیکھنا، یہ تمام تر چیزیں جو ہے روزہ دار کے لیے خاص طور سے مکروہ ہیں، ان سے بچنا چاہیے۔ اور نمبر 20 ہے جو نوجوان بھی ہیں یا پھر شادی شدہ بھی، ان تمام کے لیے چیز ضروری ہے کہ جو شہوت کو بھڑکانے والی چیزیں ہیں ان تمام تر چیزوں سے بچنے کی کوشش کرنا، تصاویر وغیرہ ہیں یا پھر خیالات وغیرہ ہیں، ان تمام تر چیزوں سے بچنے کی کوشش کرنا۔ نمبر 21 چیز ہے کھانے پینے کی چیزیں دانتوں میں پھنسی رہنے دینا، جیسے ہم نے سحر کر لیا، اب دانتوں کے اندر پھنسی ہوئی ہے تو اس کو پھنسی رہنے دینا، چھوڑ دینا، تو یہ اس طریقے سے کرنا جو ہے مکروہ ہے۔ 22 چیز یہ ہے کسی ایسی چیز کا سونگنا کہ جس کے حلق میں جانے کا اندیشہ ہو، جیسے مشک ہے، عود ہے، ان تمام کے پاؤڈر وغیرہ جو ہوتے ہیں ان کو سونگنا کہ جس کے حلق میں جانے کا اندیشہ ہو، یہ جو ہے مکروہ ہے۔ اور اس کے اندر 23ویں چیز، میں نے 22 کہا تھا تو اب 23ویں چیز میں آ گئی، روزہ دار کے لیے فصل کا کام کرنا، یعنی کہ ایسا مشکل کام کرنا، جو کھیتی باڑی والے حضرات ہوتے ہیں یا جو مستری احباب ہوتے ہیں یا پھر جو بھی مشکل کام کرنے والے حضرات ہوتے ہیں، تو مشکل کام کرنا ان کے لیے بھی روزے کی حالت میں کم سے کم کرنا چاہیے، زیادہ نہیں، اتنا زیادہ نہیں کرنا چاہیے کہ جس سے روزے میں کمزوری لاحق ہو، روزہ جو ہے ٹوٹنے کے قریب ہو جائے۔ مختصر طور سے ہم نے 23 چیزیں آپ حضرات کے سامنے بیان کی ہیں، تو اگر یہ 23 چیزیں آپ کے سمجھ میں آتی ہیں تو دیکھیں میں نے پہلے کہا تھا کہ روزے کے ثمرات اور برکات تبھی حاصل ہوں گے جب کہ ہم پورے احتیاط کے ساتھ روزہ رکھیں گے، تو یہ وہ احتیاط ہیں، یہ وہ مکروہات ہیں جن سے روزہ دار کو بچنا چاہیے۔ ان تمام تر چیزوں سے بچ کر کے اگر روزہ رکھیں گے تو امید ہے اللہ تعالیٰ کی ذات سے کہ روزے کے تمام تر برکات اور وہ تمام تر فضائل اور وہ تمام تر ہمارے باطن کو پاک کرنے والا اور ہمارے باطن سے برائیوں کو دور کرنے والا، ہمارے قلب کو صاف کرنے والا، یہ تمام تر چیزیں ہمیں حاصل ہوں گی اگر ہم ان تمام تر مکروہات سے اور مکروہات سے بچیں گے۔ تو خود بھی اس پر عمل کیجیے اور دوسروں کو بھی ویڈیو بھیجیے تاکہ وہ بھی ان پر عمل کر کے
اپنے روزوں کے ذریعے سے وہ تمام تر فوائد کو حاصل کر لے جو فوائد روزے سے حاصل ہونا مقصود ہیں۔ تو دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔